بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی آل یوٹیوب فرینڈس, مائی ویورز اینڈ مائی سبسکرائبرز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل امبرکیشن. فرینڈس, کیسے ہیں آپ لوگ سب؟ ہوپ فلی کے فٹ ہوں گے, فائن ہوں گے, خیر سے ہوں گے, اللہ پاک سب کو خوش رکھے, آمین. فرینڈز, آج کی ویڈیو میں لے کے آئی ہوں آپ سب کے لیے بہت ہی پیارے پیارے سے گوٹا وک ڈریسز آئیڈیاز. گوٹا وک کے بیوٹیفل ڈریسز ہیں, گوٹا وک کے ریلیٹڈ بہت ہی حسین سے آئیڈیاز ہیں. اور گوٹا وک کی کرتیز آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, فل بھری ہوئی امبرائڈڈ, یہ بھی بہت ہی پیارا سا گوٹا وک ہے جو کہ سلیوز پر, نیک لائن پر, دوپٹہ کی پٹی پر کیا گیا ہے. یہ گوٹا وک کی جیکٹ ہے اور یلو کلر کا گوٹا وک کا ڈریس ہے. اس کا دوپٹہ بھی گوٹا وک کا ہے اور یہ بھی گوٹا وک کا ڈریس ہے. بہت ہی حسین سا گوٹا وک, تو آپ لوگ کو بتا ہی چکی ہوں کس ٹائپ کا گورجس وک ہوتا ہے. بہت ہی زیادہ زبردست سا وک ہوتا ہے اور اس کے آئیڈیاز بھی بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں. اس کے علاوہ گوٹا وک میں آپ لوگوں کو بہت ہی بیوٹیفل سے, بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز ملتے ہیں ڈریسز کے ریلیٹڈ. اس کے علاوہ آپ کو گوٹا وک میں یہ ہوتا ہے, تھوڑا ہیوی وک ہوتا ہے, فینسی ویئر ہوتا ہے, تو آپ لوگ جو ہے کیجول میں اس کی پٹیاں, لیسز, اس ٹائپ کی چیزیں ایڈ کر سکتے ہیں اگر آپ کو گوٹا وک پسند ہے. اگر آپ لوگوں کو زیادہ, بیکاز کہ گرلس کو زیادہ یہ سارے وک میں سے بیڈڈ وک جو ہوتا ہے وہ اور گوٹا وک, یہ دونوں وک ہی سب سے زیادہ حسین ہوتے ہیں اور سب سے زیادہ گرلس کو یہی پسند ہوتے ہیں. تو میں آپ لوگ کی چوائس کے ریلیٹڈ آپ سب کو آئیڈیاز دوں گی اور بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز دوں گی گوٹا وک کے. ہوپ فلی کہ آپ سب کو اچھے لگیں گے. اینڈ لانگ گاؤن بہت زیادہ پیارا ہے. آپ لوگ اس کی نیک لائن دیکھ سکتے ہیں, اس کی سلیوز دیکھ سکتے ہیں, اس میں پٹیاں ایڈ کی گئی ہیں بہت پیاری سی, اور اس کی بیک دیکھیں بہت زیادہ حسین ہے. بہت ہی پیارے پیارے آئیڈیاز کے ساتھ آپ سب کو یہ گوٹا وک کے ڈریسنگ آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں. ہوپ فلی کہ اچھے لگ رہے ہوں گے اور پسند آ رہے ہوں گے آپ سب کو یہ ویڈیو. اگر اچھی لگ رہی ہو تو کائنڈلی ویڈیو کو لائک کریے گا, کمنٹ کریے گا اور بتائیے گا کیسے ہیں آئیڈیاز, کیسی ہے ویڈیو. اور بہت ہی زبردست آئیڈیاز کے ساتھ آپ سب کو یہ ویڈیو دکھائی گئی ہے. اگر اچھی لگے تو ضرور ویڈیو کو لائک کرنا ہے, آپ لوگوں نے بتانا ہے. شرارہ کے آئیڈیاز ہیں شرٹ کے ساتھ جو کہ گوٹا وک کی ہے. لانگ گاؤنس ہیں جو کہ ہیرا مانی کے ہیں, اس پہ بھی گوٹا وک کیا گیا ہے, بہت زیادہ حسین تھا. اگر آئیڈیاز اچھے لگے تو مجھے بتائیے گا کہ کیسے کیسے گوٹا وک کے آئیڈیاز آپ سب کو پسند ہیں لانگ گاؤن کے. اس کے علاوہ آپ کو لہنگا کے آئیڈیاز بھی دیے ہیں اور بتائی گئی ہیں کہ کس کس طرح سے آپ لوگ جو ہے گوٹا وک کر سکتے ہیں. یہ بلیک شرٹ دیکھے گوٹا وک کی, اگر اچھے لگیں تو آپ لوگوں نے ضرور ویڈیو کو لائک کرنا ہے, ضرور کمنٹس دینے ہیں کمنٹس باکس میں, اور ہمیں بتانا ہے کیسی ہے ویڈیو, کیسے لگے آئیڈیاز. فرینڈ, ضرور شیئر کریے گا اپنے آئیڈیاز کو ہمارے ساتھ. مجھے اجازت دیں اینڈ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. تھینکس ونس اگینس, ٹیک کیئر, بائے بائے, اللہ حافظ.